بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک میرے چینل. تو ویورز، آج کی ویڈیو میں ہم اپنے ویورز اور فرینڈز کو بہت ہی خوبصورت سے امبرائڈر دکھا رہے ہیں. کروشے امبرائڈر ہے، بہت ہی خوبصورت سی ہے، بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہے. دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت سی امبرائڈر دکھائی جا رہی ہے ہماری آج کی ویڈیو میں. ہمارے فرینڈز کو بہت زیادہ پسند آئے گی. تو ویورز، ہماری آج کی کلیکشن بالکل مس مت کیجیے. دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت سے امبرائڈر دکھائی جا رہی ہے. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو خود بنوا سکتے ہیں ایسے ڈیزائنس، آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی ہماری کلیکشن. تو ویورز، دیکھیں گے کتنے خوبصورت سے امبرائڈر دکھا رہے ہیں ہم آج کی ویڈیو میں اپنے ویورز کو. آپ لوگ اس سے جس ٹائپ سے بھی آپ لوگ انہیں یوز میں لائیں گے، آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی. بہت ہی خوبصورت منفرد سے کلیکشن ہے، خوبصورت سے آئیڈیاز ہم اپنے فرینڈس تک پہنچاتے ہیں. ہم اپنے ورس کا کسی طرح مزید خوبصورت منفرد سے کلیکشن دکھائیں گے، آپ لوگوں کو دکھاتے رہیں گے. تو فرینڈز، ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی خوبصورت سے ویڈیوز اور کلیکشن دکھائی جاتی ہے، بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. ہم اپنے ورس کے اسی طرح کلیکشن اور آئیڈیاز دکھاتے رہیں گے. تو فرینڈز، ہماری ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس نیبرس کو بھی ہماری کلیکشن دیکھنے کو ملے، اور وہ لوگ بھی ہمارے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز آئیڈیا دیکھ سکیں. تو فرینڈز، ہماری ویڈیو بالکل مس مت کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ میں فرینڈز بیل آئیکن ضرور کلک کیجیے گا، جس سے ہماری مزید نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ہمارے ویورس کو ملے گی، اور آپ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو دیکھ سکو گے. تو فرینڈ، یہ دیکھیں کتنی خوبصورتی سے امبرائڈری کی گئی ہے، بہت ہی خوبصورت اور منفرد سے ڈیزائنز میں ہے. کلرز کا استعمال دیکھیں کتنی خوبصورتی سے کیا گیا ہے، جو کہ ہمارے فرینڈس کو بہت ہی پسند آ رہے ہوں گے. تو ویورز، آپ لوگ بھی ایسے بنوا سکتے ہیں، آپ لوگ کو بہت زیادہ پسند آئے گی ہماری کلیکشن. ہمارے چینل پہ ہمارے فرینڈس کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں، بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز سکھائے جاتے ہیں، جو کہ ہمارے فرینڈس کو بھی بہت زیادہ پسند آتے ہوں گے. تو ویورز، آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا، تاکہ نیکسٹ ویڈیو ہم اپنے ورز کو مزید خوبصورت اور منفرد سے دکھا سکیں، مزید منفرد سے آئیڈیاز اپنے فرینڈس تک پہنچا سکیں. تو فرینڈس، اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورتی سے امبرائڈری دکھا رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت سی ہے، یہ بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہے، بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنز ہیں، ہمارے فرینڈس کی پسند کے مطابق ہیں. تو فرینڈس، دیکھیں کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں، کتنی خوبصورت سی ہے، بہت ہی خوبصورت اور منفرد سی کلیکشن ہے، خوبصورت آئیڈیا ہے ہمارا آج کا. ہمارے چینل پہ ہمارے فرینڈس کو اسی طرح کلیکشن اور ویڈیو دکھائی جائیں گے، خوبصورت سے آئیڈیاز ہم اپنے ویورز تک پہنچائیں گے. تو فرینڈس، کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور ہماری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا تاکہ سب لوگوں کو ہماری کلیکشن اور ویڈیوز دیکھنے کو ملیں، خوبصورت سے آئیڈیاز دکھائے جائیں گے ہمارے چینل پہ ہمارے ویورز کو. تو فرینڈس، ہماری دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت سی کلیکشن ہے، کتنا خوبصورت آئیڈیا ہے، بہت ہی خوبصورتی سے امبرائڈری کی گئی ہے. آپ لوگ بھی ایسے کروائیے گا، آپ لوگوں کو بہت ہی آپ لوگوں کو پسند آئے گی کلیکشن، بہت ہی خوبصورت اور منفرد سی کلیکشن ہے، بہت ہی منفرد سا آئیڈیا ہے. تو ویورز، اسی طرح ہمارے چینل پہ مزید خوبصورت سے کلیکشن ویڈیو دیکھتے رہیے گا، نیکسٹ ویڈیو بھی ہم اپنے ویورز کو خوبصورت دکھائیں.